बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज से हजारों साल पहले मशरिक से मगरिब तक एक अजीम बादशाह की हुकूमत थी, जिसे तारीख में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के नाम से जाना जाता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत हर किस्म के चरिंद परिंद, जानवरों, जिन्नात और हवा पर थी। आप अलैहिस्सलाम की हुकूमत दुनिया के बेशतर मुमालिक पर थी, जिसका दारुल हुकूमत यरूशलेम शहर था। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को हर किस्म की मखलूकात की जुबान का इल्म दे रखा था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त हवा में उड़ा करता था, जिससे आप अलैहिस्सलाम महीनों का सफर कुछ ही वक्त में तय कर लिया करते थे। मुख्तसर ये कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत बड़ी शान शौकत वाली थी। नाज़रीन, एक दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम तमाम जिन्नो इंस के साथ मौजूद थे, तो आप अलैहिस्सलाम ने हुदहुद को तलब किया ताकि उसे पानी की तलाश का हुक्म दें। नाज़रीन, हुदहुद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए बहुत खास काम करता था। वो बतलाता था कि पानी कहाँ है। हुदहुद को अल्लाह ताला के हुक्म से जमीन के अंदर का पानी इस तरह नजर आता था जैसे कि जमीन के ऊपर की चीज लोगों को नजर आती है। जब सुलेमान अलैहिस्सलाम जंगल में होते, इससे दरियाफ्त फरमाते कि पानी कहाँ है। ये बता देता कि फलां जगह है, इतना नीचे और इतना ऊंचा है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम इसी वक्त जिन्नात को हुक्म देते और कुएं खुदवा लिया करते। उस वक्त भी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम चाहते थे कि हुदहुद को पानी की तलाश का हुक्म दे। इत्तफाक से वो मौजूद ना था, तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम उसकी गैर हाजिरी पर सख्त गजबनाक हुए और फरमाया, जो सूरह नमल की आयत नंबर 20 ta 21 में इस तरह बयान है। आपने परिंदों की देखभाल की और फरमाने लगे, ये क्या बात है कि मैं हुदहुद को नहीं देखता। मैं इसे सख्त तर सजा दूंगा या इसे ज़िबा कर डालूंगा, या मेरे सामने कोई माकूल वजह बयान करे। नाज़रीन, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उस हुदहुद का नाम अंबर था। आप फरमाते हैं, अगर फिल वाक़या वो गैर हाजिर है तो मैं इसे सख्त सजा दूंगा, इसके पर नचवा दूंगा और इसे फेंक दूंगा कि कीड़े मकोड़े खा जाएं। अगर वो अपने गैर हाजिर होने की कोई मकबूल वजह पेश ना कर सका, इतने में हुदहुद आ गया। जानवरों ने इसे खबर दी कि आज तेरी खैर नहीं, बादशाह सलामत अहद कर चुके हैं कि वो तुझे मार डालेंगे। इसने कहा, ये बयान करो कि आपके अल्फाज क्या थे। इन्होंने बयान किया तो खुश होकर कहने लगा, फिर तो मैं बच जाऊंगा। चुनाचा हुदहुद आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ। इसने कहा, ए नबी अल्लाह, जिस बात की आपको खबर भी नहीं, मैं इसकी एक नई खबर लेकर आपके पास हाजिर हुआ हूँ। मैं सबा से आ रहा हूँ और पुख्ता यकीनी खबर लाया हूँ। नाज़रीन, सबा जजीरा अरब के जनूबी इलाका यमन के गिरदोनवा में मौजूद शहर था, जिनके लोगों को कौम सबा के नाम से जाना जाता है। अल्लाह ताला ने इस कौम को बहुत सी नेमतों से नवाजा था। इस मुल्क पर एक औरत की बादशाहत थी। इस मलका का नाम बिल्कीस बिनते शर्जील था। इस मलका के मशीर और वजीर 312 थे और इनमें से हर एक के मातहत 12,000 की जमात थी। नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से जब गैर हाजिरी की वजह पूछी तो हुदहुद ने बताया कि ए नबी अल्लाह, मैं उड़ते उड़ते एक ऐसे मुल्क पहुंचा जहाँ के लोग शिर्क में मुब्तला हैं। वो अल्लाह को छोड़कर सूरज की पूजा करते हैं। इनकी एक मलका है जिसे वो बिल्कीस के नाम से पुकारते हैं। इसका निहायत ही शानदार तख्त है जिस पर वो जुलूस करती है। वो तख्त सोने, चांदी, हीरे जवाहरात से भरा हुआ है। ये तख्त 80 हाथ ऊंचा और 40 हाथ चौड़ा था। हुदहुद की खबर सुनते ही हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसकी तहकीक शुरू कर दी कि अगर ये सच्चा है तो काबिल मुआफ़ी है, अगर झूठा है तो काबिल सजा है। आप अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से फरमाया कि मेरा ये खत बिल्कीस को, जो वहाँ की मलका है, उसे दे आ। इस खत को चूंच में लेकर या पर में बंधवा कर हुदहुद उड़ा। वहाँ पहुंचकर बिल्कीस के महल में गया। वो इस वक्त खलूते खाना में थी। हुदहुद ने एक ताक में से वो खत इसके सामने रख दिया और अदब के साथ एक तरफ हो गया। मलका बिल्कीस को ताजुब मालूम हुआ, हैरत हुई और साथ में कुछ खौफ व वहशत भी हुई। खत को उठाकर मोहर तोड़कर खोल कर पढ़ा, जिसका मजमून कुछ यूं था, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। यह खत सुलेमान इब्ने दाऊद की जानिब से मलका बिल्कीस को, जो हदायत की पैरवी करे, इसके लिए सलामती है। मेरे सामने सरकशी इख्तियार ना करो, मुझे मजबूर ना करो, मेरी बात मान लो, तकब्बुर से काम ना लो, मोहद मुखलिस और मुती बनकर मेरे पास चली आओ। इस खत के मजमून से वाकिफ होकर मलका बिल्कीस अपने अमरा, वज़रा और सरदारों को जमा किया
اور کہنے لگی ایک باوقت خط میرے سامنے ڈالا گیا ہے۔ اس خط کا باوقت ہونا اس پر اس طرح ظاہر ہو گیا کہ ایک تو یہ خط جانور لاتا ہے، وہ ہوشیاری اور احتیاط سے اسے پہنچاتا ہے، سامنے باادب رکھ کر ایک طرف ہو جاتا ہے، تو یہ جان گئی کہ یہ خط مکرم ہے اور کسی باعزت شخص کا بھیجا ہوا ہے۔ پھر اس نے خط کا مضمون سب کو پڑھ کر سنایا کہ یہ خط حضرت سلیمان علیہ السلام کا ہے اور اس کے شروع میں بسم اللہ لکھا ہوا ہے، ساتھ ہی مسلمان ہونے اور تابع فرما بننے کی دعوت ہے۔ ملکہ بلقیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط انہیں پڑھ کر سنایا اور ان سے مشورہ طلب کیا کہ بتاؤ کیا رائے ہے۔ سب نے متفقہ طور پر جواب دیا کہ ہماری جنگی طاقت بہت کچھ ہے، اس طرف سے تو آپ اطمینان سے رہیں، آگے جو آپ کا حکم ہو ہم تابعداری کے لیے موجود ہیں۔ ان میں سے ایک حد تک سرداران کے لشکر نے لڑائی اور مقابلہ کرنے کو ترجیح دی، لیکن ملکہ بلقیس چونکہ سمجھدار اور عاقبت اندیش تھی اور ہدہد کے ہاتھوں خط ملنے کا ایک کھلا موضع دیکھ چکی تھی، ملکہ بلقیس نے اپنے مشیروں سے کہا کہ اس خط سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ کوئی عام شخص نہیں، لہٰذا ہمیں حکمت سے کام لینا چاہیے۔ ملکہ بلقیس نے کہا کہ سلیمان کی جانب تحفے بھیجتی ہوں، اگر انہوں نے تحفے قبول کر لیے تو وہ بادشاہ ہیں، پھر ان سے مقابلہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور اگر وہ قبول نہیں کریں گے تو ان کی نبوت میں کوئی شک نہیں، پھر مقابلہ بے سود اور بلا مضر ہے۔ ملکہ بلقیس نے بہت سے تحفے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس بھیجے، جن میں سونے کی کثیر اینٹیں، سونے کے برتن، موتی اور جواہرات وغیرہ شامل تھے۔ اس سے پہلے کہ قاصد آپ علیہ السلام کے پاس تحفے لے کر پہنچتے، حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کو حکم دیا اور انہوں نے آپ کے حکم سے سونے چاندی کے 1000 محل تیار کر دیے۔ جس وقت وہ قاصد پائے تخت میں پہنچے، ان محلات کو دیکھ کر ہوش جاتے رہے اور کہنے لگے یہ بادشاہ تو ہمارے اس تحفے کو اپنی حقارت سمجھے گا۔ جب قاصد حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ علیہ السلام نے انہیں دیکھتے ہی فرمایا، کیا تم لوگ مجھے مالی رشوت دے کر شرک پر باقی رہنا چاہتے ہو؟ تو یہ ناممکن ہے، مجھے رب نے بہت کچھ دے رکھا ہے، ملک، مال، لاؤ لشکر سب میرے پاس موجود ہے۔ پھر آپ علیہ السلام نے قاصدوں سے فرمایا کہ یہ ہدیے انہیں واپس کرو اور ان سے کہہ دو کہ مقابلے کی تیاری کر لیں، یاد رکھو کہ میں لشکر لے کر چڑھائی کروں گا۔ جب قاصد اس تحفے کو واپس لے کر پہنچے اور شاہی پیغام بھی سنا دیا تو ملکہ بلقیس کو آپ علیہ السلام کی نبوت کا یقین ہو گیا۔ اس وقت ملکہ بلقیس نے دوبارہ ایک قاصد بھیجا کہ اپنی قوم کے سرداروں سمیت حاضر خدمت ہوتی ہے۔ چنانچہ ملکہ بلقیس اپنا ایک نائب مقرر کر کے ملک سلیمان کی طرف روانہ ہوئی۔ جنات آپ علیہ السلام کو پل پل کی خبریں پہنچاتے رہتے تھے۔ جب آپ کو معلوم ہوا کہ وہ قریب پہنچ چکی ہے تو آپ علیہ السلام نے اپنے دربار، جس میں جن و انس سب موجود تھے، فرمایا کوئی ہے جو اس کے تخت کو اس کے پہنچنے سے پہلے یہاں لے آئے۔ یہ سن کر ایک طاقتور سرکش جن جو مثل ایک بڑے پہاڑ کے تھا بول پڑا کہ اگر آپ مجھے حکم دے تو آپ کے دربار برخاست کرنے سے پہلے ہی اسے لا دیتا ہوں۔ اس نے کہا اس تخت کو اٹھا لانے کی طاقت رکھتا ہوں اور ہوں بھی ایماندار، اس میں کوئی چیز نہیں چراؤں گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا میں چاہتا ہوں اس سے بھی پہلے میرے پاس وہ پہنچ جائے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے اس جلدی کے تقاضے کو دیکھ کر دربار میں موجود ایک آدمی جس کے پاس کتاب کا علم تھا کہنے لگا میں آپ کے پلک جھپکتے ہی وہ تخت آپ کی خدمت میں پیش کر دوں گا۔ پس حضرت سلیمان علیہ السلام نے یمن کی طرف جہاں اس کا تخت تھا نظر کی، اسی وقت تخت بلقیس سامنے آ گیا۔ جب سلیمان علیہ السلام نے اسے اپنے سامنے موجود دیکھ لیا تو فرمایا یہ صرف میرے رب کا فضل ہے کہ وہ مجھے آزما لے کہ میں شکر گزاری کرتا ہوں یا نہ شکری۔ جو شکر کرے وہ اپنا ہی نفع کرتا ہے اور جو ناشکری کرے وہ اپنا ہی نقصان کرتا ہے۔ اس تخت کے آ جانے کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا کہ اس میں قدرے رد و بدل کر ڈالو۔ پس کچھ ہیرے جواہرات بدل دیے گئے، رنگ و روغن میں بھی تبدیلی کر دی گئی۔ جب ملکہ بلقیس یروشلم پہنچی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی، جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس سے پوچھا کیا تیرا تخت یہ ہی ہے؟ اس نے جواب دیا کہ ہو بہو اسی جیسا ہے۔ اس جواب سے اس کی دوربینی، عقل بندی اور زیر کی دنائی ظاہر تھی۔ ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کے پہنچنے سے پہلے جنات کے ہاتھوں ایک محل بنوایا تھا جو صرف شیشے اور کانچ کا تھا۔ اس کے نیچے پانی سے لبالب حوض تھا۔ شیشہ بہت ہی صاف شفاف تھا، آنے والا شیشے کا امتیاز نہیں کر سکتا تھا، بلکہ اسے یہی معلوم ہوتا تھا کہ پانی ہی پانی ہے، حالانکہ اس کے اوپر شیشے کا فرش تھا۔ جب ملکہ بلقیس اس محل کے اندر داخل ہوئی
اور ہوश کی حد تک پہنچی تو اسے لہلاتا ہوا دریا سمجھ کر اپنے پانچے اٹھائے۔ اس وقت اسے کہا گیا یہ تو شیشے کا بنا ہوا ہے، آپ اس کے اوپر بغیر قدم تر کیے آ سکتی ہیں۔ اس بات پر ملکہ بلقیس قدرے شرمندہ ہوئی۔ ناظرین، جب اس ملکہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی یہ عظمت اور شان و شوکت، یہ سلطنت دیکھی تو اس میں غور و فکر کے ساتھ ہی حضرت سلیمان علیہ السلام کی سیرت، ان کی نیکی اور ان کی دعوت سنی تو یقین آ گیا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں۔ اسی وقت مسلمان ہو گئی، اپنے اگلے شرک اور کفر سے توبہ کر لی اور دین سلیمان کی متی بن گئی۔ اللہ کی عبادت کرنے لگی جو خالق مالک اور مختار کل ہے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، اور ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔